نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ساری ماؤں نے، بہنوں نے، بیٹیوں نے فرمایا کہ وہ کھانسی کا مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا بچے کو۔ کوئی اماں نے جو جناب کھانسی کا شربت ہتے پڑا وہ پلا دیا، اس سے بھی فائدہ نہیں ہوا۔ کوئی بڑی ذہین قسم کی امائیں بھی ٹکر گئیں مجھ کو، انہوں نے بتایا کہ ہم تو حکیم صاحب ایسے کرتے ہیں کہ ہم تو 4-5 کھانسی کے شربت مکس کر کے بچے کو پلا دیتے ہیں، بچے کا بیڑا گرک ہو جائے گا۔ کھانسی کے شربت، کھانسی کا علاج اتنا آسان نہیں ہوتا جس کو آپ اتنا ایزی سمجھتے ہو، ٹھیک ہے نا۔ تو کھانسی کی تشخیص کر لیجئے، کھانسی تشخیص کر لیں کہ کھانسی ہے کون سی والی، پھر علاج کیجئے گا، ٹھیک ہے۔ کھانسی اگر خشک ہے، ایفیڈرن گروپ، مسکولر گروپ، ٹھیک ہے، اگر خشک ہے تو آپ نے صرف اور صرف ادرک کا جوشاندہ پلا دیجئے۔ یقین کیجئے لہسن کا جوشاندہ بھی پلا سکتے ہیں، ہلکا سا اس میں شہد یا گڑ بھی ملا سکتے ہیں، گڑ زیادہ اچھا کام کرتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ کھانسی کے معاملے میں اگر کوئی جوشاندہ بنا رہے ہیں تو اس میں گڑ زیادہ اچھا کام کرتا ہے بنسبت شہد ملانے کے، ٹھیک ہے۔ کیمسٹری کو سمجھ کے چلیے تاکہ رزلٹ ڈیجیٹلائزڈ ہو، رزلٹ آ جائے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے جناب علی اگر خشک کھانسی تھی، مسکولر، خشکی مطلب مسکولر یونٹ، ٹھیک ہے نا، اگر خشک کھانسی تھی اور جناب علی تو اس میں آپ نے کیا کیا کہ صرف اور صرف ادرک کا جوشاندہ پلا دیا یا لہسن کا جوشاندہ پلا دیا اور اس میں تھوڑا سا گڑ ملا دیا۔ یقین کیجئے کہ خشک کھانسی ختم ہو جاتی ہے الحمدللہ۔ ایک ہوتی کھانسی بلغمی کھانسی، کلاسیفیکیشن کو دماغ میں رکھیے، اپنے پرچے میں لکھ لیجئے کسی ایک رجسٹر میں، تاکہ آپ بر وقت علاج کریں اور ایک اچھا علاج کریں اور علاج ہو جائے، ٹھیک ہے۔ یہ تو خیر تجربے کرتا ہے آدمی، کوئی سے بھی دیکھا کف سیرپ پہ پلا دیا، نہیں ہوگا، اس طرح کام بگڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوسری کیفیت ہو گئی بلغمی کھانسی۔ بلغمی کھانسی جو ہے اس میں آپ کے پاس بہت آسان ترین چیز ہے کہ بلغم کی کیفیت بہت زیادہ ہے تو محض دارچینی کا کہوا، ہاں جی، یا 2 لونگ کا کہوا، بندے کو ہائی بلڈ پریشر نہ ہو۔ کوئی بھی مسکولر یونٹ ہائی بلڈ پریشر والے کو نہیں دیا جا سکتا، شوگر والے کو آنکھ بند کر کے دیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہر بات ہر جگہ فٹ نہیں کرنی، ٹھیک ہے، ٹیکنیکل ہے، لکھیے گا اس کو۔ تو اگر بلغمی کھانسی ہے تو اس کو محض ایک بڑی چٹکی دارچینی کا کہوا پلا دیا، اس سے بھی جائے گا۔ دوسری بات یہ کہ وہ بہت زیادہ ٹھنڈے مزاج کا نہیں ہے مگر بلغمی کھانسی ہے، صرف لیمو 1 گلاس ہلکے سے نیم گرم پانی میں نچوڑ کے پلا دیں، اس سے بلغم باڈی سے کٹ جائے گا اور دھڑ دھڑ کرے گا اور پھر الگ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس سے بھی کھانسی چلی جائے گی۔ بلغمی کھانسی بات کی میں نے، حلق والی کھانسی کی بات نہیں کر رہا میں، ٹھیک ہے۔ میں نے پہلے خشک کھانسی کی بات کی، اب بلغمی کھانسی کی بات کی۔ دوسری بات یہ کہ بلغمی کھانسی جو ہے دارچینی کے کہوے سے بھی جائے گی، لونگ کے کہوے سے بھی جائے گی، اور کچھ نہیں ہے تو محض 1 گلاس ہلکے نیم گرم پانی میں 1 لیمو نچوڑ کے آپ نے پلایا، اس سے بھی بلغمی کھانسی ختم ہو جائے گی، اور یہ ساری چیزیں آپ کے گھر میں دستیاب ہیں۔ ایک چیز ہوتی ہے پھیپڑے میں تکلیف ہو رہی ہے اور اس کے بعد بڑی تکلیف سے، جکڑن سے کھانسی آ رہی ہے، کھانسنے میں تکلیف ہو رہی ہے، وہ جو جکڑن ہے وہ سانس کی نالی میں سے جناب علی تکلیف دیتی ہوئی، پورا بندہ بول رہا ہے بھئی یہاں پہ بڑی شدید تکلیف ہو رہی ہے، دل چاہ رہا ہے کہ کاٹ پیٹ کے اس کو اکھاڑ کے باہر پھینک دوں تو میری جان میں جان آئے۔ تو اگر بیچ سینے میں اٹکن ہو رہی ہے اور بڑی زبردست اذیت ہو رہی ہے، تکلیف ہو رہی ہے، کھانسنے میں تکلیف ہو رہی ہے، کھانسنے میں دقت ہو رہی ہے، کھانسنے میں اذیت ہو رہی ہے، ایون کہ منہ لال ہو رہا ہے، سر اتنا بڑا ہوئے جا رہا ہے بندے کا، تو ایسی صورت میں جو ہے آسان علاج، شہد لے لیا آپ نے، چائے کا 1/4 چمچ، ہلکا سا نمک، ہلکی سی کالی مرچ، ٹچ کی، زبان پہ چٹا دی، اس کو بولو نگل لو، 5 منٹ تک پانی نہیں پلانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تینوں چیزیں مل کے کیا کریں گی؟ ہر بندہ سمجھتا ہے کہ اگر نمک جو ہے شہد اور کالی مرچ سے کراس کمبینیشن کرتا ہے تو راستے کھولنے شروع کر دیتا ہے۔ ایک چھوٹا سا جملہ بولا، راستے کھولنے شروع کر دیتا ہے۔ اگر آپ کو حکمت سے، ہربل سے، طب سے ذرا سا بھی شغف ہے، تعلق ہے، محبت ہے، یا آپ کا کانسنٹریشن ہے، تو آپ یہ جملہ بہت بڑا ہے کہ نمک، شہد اور کالی مرچ کا کراس کمبینیشن راستے کھول دیتا ہے۔ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے، اگر آپ اس کو سمجھ لیں اور آپ کو ہضم آ جائے شعوری طور پر۔ تو یہ جو بیچ میں سینے میں تکلیف ہو رہی تھی، بدترین جکڑن اور اذیت ناک والے طریقے سے کھانسی ہو رہی تھی، تو یہ آپ کو شہد، نمک اور کالی مرچ پاؤڈر چٹانے سے یہ مسئلہ حل ہو گیا۔ اور باقی اس میں نمک جا رہا ہے، لال نمک دیجیے گا، مقدار کم رکھیے گا، کہیں بندہ BP کا پیشنٹ نہ ہو، ٹھیک ہے۔ شہد جو ہے اس کی مقدار نارمل رکھیے تاکہ شوگر والے کو بھی ہضم ہو جائے۔
اتنا بھی ایک چمچ بھر کے بھی شہد نہیں دینا ہے، کوارٹر چمچ شہد دے دیں کافی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ مینیج ہو گیا، جکڑن والی بھی نمٹ گئی، بلغم والی بھی کھانسی نمٹ گئی، اور جناب علی آپ کی خشک کھانسی بھی نمٹ گئی۔ جو باہر ملک میں ان کو یہ چیزیں دستیاب نہ ہوں، صحیح ہے، تو وہ خشک کھانسی میں، کھانسی خشک ہے، ڈرائی کف ہے، تو ڈرائی کف ہونے کی صورت میں وہ کیا کریں گے، وہ ایسا کوئی کھانسی کا شربت لے لیں، کف سیرپ لے لیں جس کے انگریڈینٹ میں لکھا ہوا ہو کہ امونیم کلورائڈ اس میں ڈلا ہوا ہے۔ دکان والوں کو بولیں 4 کھانسی کے شربت دکھا دو الگ الگ برانڈ کے، اس میں جس کے انگریڈینٹ میں امونیم کلورائڈ لکھا ہو وہ شربت خشک کھانسی والے کو دے دے۔ اسی طرح جو بلغمی کھانسی والا ہے، بلغمی کھانسی والے کو آپ کیا کریں گے، اس کے لیے پھر دکاندار کے پاس جائیں گے اور اس کو بولیں گے 2-4 کھانسی کی شربت دکھا دو۔ جب وہ دکھا دے آپ کو تو اس میں اس کھانسی کے شربت کا انتخاب کریں گے جس میں ایفیڈرن لکھا ہو، سوم کلپا، یہیں سے جاتی پھر متھے ماری جاتی ہے ہمارے اوپر، ٹھیک ہے نا، جاتی یہیں سے کشمیر سے۔ بلغمی کھانسی کو آپ نے ایفیڈرن والا شربت پلا دیا، اور جناب علی خشک کھانسی والے کو امونیم کلورائڈ والا۔ اگر تشخیص اچھی ہے تو رزلٹ اچھا بن جاتا ہے، نہیں تو علاج کرتے رہو، اول فل دوائیں دیتے رہو بغیر سوچے سمجھے۔ بھائی کھانسی کی بھی تو قسمیں ہوں گی نا، ہے نا، انسانوں کی بھی تو قسمیں ہوتی ہیں نا، ایک کالا ہوتا ہے، گورا ہوتا ہے، اور ایک وہ سانولا ہوتا ہے، اور مختلف قسم کے ہوتے ہیں نا، تو الگ پھر زبان بھی پھر وہ لوگ الگ الگ بولتے ہیں نا، تو ہر کسی چیز کی الگ کلاسیفیکیشن کیجئے، الگ طریقے سے ڈیل کیجئے، تب آپ کا فائر ڈائریکٹ ہٹ کر دے گا آپ کے ٹارگٹ کو، ٹھیک ہے؟ کلیئر ہو گیا؟ ایک کھانسی رہ گئی، ایک کھانسی ہوتی تھائرائیڈ والوں کی کھانسی، ٹھیک ہے، وہ ہائپر تھائرائیڈ والے میں بھی کام کرے گی۔ ہائپر تھائرائیڈ جہاں بندے کا جسم سوکھتا ہے، باڈی شرنک ہوتی ہے، اور ایک ہوتا ہے ہائپو تھائرائیڈ، وہ ہپو بن جاتا ہے اتنا بڑا، تو اس میں بھی یہ اس کے بھی گلے والی کھانسی ہے، ٹھیک ہے؟ اور اسی طرح گلے کی کوئی زخمی کیفیت، سوزشی کیفیت میں بھی، یعنی گلے کی کوئی بھی کھانسی ہے، گلے کی، میں پھپڑے کی بات نہیں کر رہا، تو ایسی صورت میں املتاس ملتی، املتاس پنساری سے بولو 50 گرام پیس کے دے دو، پسی ہوئی، اور اتنی بڑی بڑی کالی کالی پھلیاں ہوتی ہیں، لگی ہوئی ہوتی ہیں عام، تو وہ بہرحال پنساری سے لے لو اگر آپ کو اس کی پہچان نہیں ہے تو، بولو املتاس کی پھلی دے دو 50 گرام پیس کے، اس کا 1 چمچ ابال کے کھولا دیں اور تھوڑا تھوڑا منہ میں جوشاندہ لے کے خوب غرارے کر کے پھینک دیں۔ بھائی صاحب گلے والی کھانسی بھی گئی، خواہ وہ گلے کی زخمی کیفیت کی تھی، یا وہ تھائرائیڈ والی کھانسی تھی، یا گلے کے وہ عجیب سی جو دانے جیسی کیفیت محسوس ہوتی ہے، خراش والی کھانسی میں بھی وہ چلی جائے گی، ٹھیک ہے؟ یہ 4 کھانسیاں آپ نے نمٹا سکتے ہو فوری طور پر، اگرچہ آپ مزاج کو سمجھتے ہو اور کلاسیفائڈ قسم کا علاج کرنا چاہتے ہو، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو جاؤ گے انشاءاللہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔